السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم تمام قسم کی تعریفوں کا حقدار صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے میں تعریف کرتا ہوں اس اللہ کی جس نے ساری کائنات کو چھ ایام میں بنا کر اپنے آپ کو عرش پہ مستوی کیا اور اس اللہ کا عرش ساتوں آسمانوں کے اوپر ہے پڑھتا ہوں میں درود اور آپ سب بھی پڑھیں درود اللہ کے آخری نبی آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جس رحمت للعالمین پر درود پڑھنے کا حکم دیا ہے اللہ رب العالمین نے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سامعين آج 19 اگست 2016 کو یہاں مکہ میں جالیات کے آرگنائز کردہ اس لیکچر میں ہمارے آج کے اس درس کا عنوان ہے مؤمن اور منافق میں فرق. اللہ کے بندو, اللہ رب العالمین کا دین دین اسلام جو تمام انبیاء علیہ السلام پر اللہ نے نازل کیا تھا اور مکمل کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, دین اسلام امن والا دین ہے, سلامتی والا دین ہے. دین اسلام مکمل ہے, اب کوئی نبی آنے والے نہیں ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی آخری رسول ہے اور یہ قرآن یہ اللہ کی طرف سے آخری کتاب ہے, اب اس کے بعد کوئی اور کتاب نہیں آنے والی ہے. یہ قرآن اور اس کی تفسیر جو احادیث رسول میں ہے یہ دین اسلام ہے. دین اسلام کو صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین نے جیسے سمجھا تھا ویسے ہم کو سمجھنا ہے اور عمل کرنا ہے. انشاءاللہ
कामयाब हो जाएंगे। अगर अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के खिलाफ में हमारा ईमान व अमल होगा तो हम जहन्नम की आग में जाएंगे मौत के बाद की जिंदगी में। अल्लाह के बंदो, सहाबा मोमिन थे और सहाबा से हसद जलन करने वाले, सहाबा से दुश्मनी करने वाले मुनाफिक थे। सहाबा के सामने भी थे मुनाफिकीन, सहाबा के बाद भी मुनाफिकीन रहे हैं और आज तक भी मुनाफिकीन का सिलसिला जारी है। अल्लाह के बंदो, अल्लाह ने सहाबा रदी अल्लाह अन्हु मज्मईन को मोमिन कहा। अल्लाह ने सूरे तौबा की आयत नंबर 100 में फरमाया, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के कुरान में अल्लाह ने फरमाया है कि जो सबकत कर गए यानी इस्लाम कबूल करने में, इस्लाम पर अमल करने में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में, वो अनसार सहाबा, वो मुहाजिर सहाबा, उनसे अल्लाह राजी हो गए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 115 में फरमाया, हिदायत के वाज़े हो जाने के बाद रसूल की मुखालिफत करेगा, वयत्तबिउ गैर सबीलिल मुमिनीन, और पैरवी करेगा मोमिनों के रास्ते से हटकर किसी और रास्ते की, नुवल्लिहि मा तवल्ला, वो जहां लगा है अल्लाह उसे वहीं लगाए रखेंगे। जिस रास्ते पर वो लगा हुआ है, सहाबा के रास्ते से हटकर, मोमिनीन के रास्ते से हटकर, अल्लाह उसे वहीं लगा रखेंगे। नुवल्लिहि मा तवल्ला व नुस्लिहि जहन्नम, और अल्लाह उसे जहन्नम में पहुंचा देंगे। वसाअत मसीरा, और जहन्नम बहुत बुरा ठिकाना है। अल्लाह ने कुरान में सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 137 में भी सहाबा के बारे में कहा है। यहां पर सूरह निसा की जो आयत नंबर 115 हमने सुना, इसके अंदर वयत्तबिउ गैर सबीलिल मुमिनीन जो रब ने कहा, इसमें भी मोमिनीन से मुराद सहाबा है। सहाबा के रास्ते से हटकर कोई और रास्ते की कोई पैरवी करेगा तो वो जहन्नम की आग में जाएगा। सूरह बकरा आयत नंबर 137 में अल्लाह ने फरमाया है, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, تم ایمان لاؤ, ان جیسا ایمان لاؤ, ہدایت یاب ہو جاؤں گے۔ کن جیسا ایمان؟ صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین جیسا ایمان, کیونکہ اللہ نے ان کا امتحان لیا اور وہ امتحان میں کامیاب ہوئے, اور اللہ نے ان کی تعریفیں کیا قرآن میں, اور صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کو اللہ نے رضی اللہ عنہ کا لقب دیا۔ تو صحابہ مومنین ہیں, ہمیں صحابہ رضی اللہ عنہ مجمعین کے مطابق ایمان و عمل بنانا ہے, تب ہم مومن ہوں گے انشاءاللہ۔ ابھی تو ہم مسلمان ہیں, کیا خیال ہے؟ ہم مسلمان ہیں انشاءاللہ, اللہ ہمیں مومن بنا دے۔ مسلمان اور مومن میں کیا فرق ہے؟ مسلمان جو اسلام قبول کیے ہیں, اور مومن جو اللہ رب العالمین کی شریعت کی مخالفت نہیں کرتے, جو کچھ حکم اللہ نے دیا ہے اس پر عمل کرتے ہیں۔ تو صحابہ مثال ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہمارے لیے, کہ صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو تعلیمات سیکھے ایمان کے تعلق سے, اعمال کے تعلق سے, اخلاق کے تعلق سے, عمل کیے صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین۔ اور ہم لوگ دروس سنتے ہیں, بہت زیادہ دروس سنتے ہیں, خطبات سنتے ہیں, وقت ملا تو پڑھتے بھی کچھ ہے, لیکن عمل بہت تھوڑے ہی لوگ ہیں جو آج کرتے ہیں۔ اللہ کے بندو, کیا ہمارے اندر نفاق ہے؟ یہ آج دیکھیں گے ہم انشاءاللہ, اور اگر ہے تو ہمارے اندر کے اس نفاق کو ہم نکال پھینکیں گے اور مومن بننے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ کہیے اللہم انی اعوذ بک من النفاق, اے اللہ ہم آپ کی پناہ مانگتے ہیں نفاق سے, آپ اپنی پناہ میں ہمیں رکھیے, ہمارے اندر نفاق نہ آنے پائے۔ اگر ہم منافق ہو جائیں تو یا اللہ آپ نے کہا قرآن میں سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 145 میں,
ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, کے منافقوں کو اللہ جہنم کے سب سے نیچلے گڑے میں ڈالیں گے. تو اے اللہ ہمیں منافق نہیں بننا ہے. اللہ کے بندو, مؤمن اور منافق میں فرق, یہ عنوان پر جو درس ہے اس میں پہلے میں آپ کو مؤمن کے بارے میں اللہ کے قرآن سے سنا دیتا ہوں. رب نے فرمایا ہے سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 71, والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. کیا ترجمہ اس آیت کا؟ اللہ نے فرمایا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض, اور مؤمن مرد اور مؤمن عورت ایک دوسرے کے معاون ہیں, مددگار ہیں, دوست ہیں. یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر, نیکی کے طرف بلاتے ہیں, نیکی کا حکم دیتے ہیں اور برے کام سے روکتے ہیں, منکر کام سے روکتے ہیں. یہ مؤمنین کا کام ہے. ویقیمون الصلاۃ, اور نماز قائم کرتے ہیں پابندی کے ساتھ. ویؤتون الزکاۃ, اور زکات ادا کرتے ہیں. ویطیعون اللہ ورسولہ, اور اطاعت کرتے ہیں اللہ کی اور اس کے رسول کی. اولئک سیرحمہم اللہ, یہی لوگ ہیں جس پر بہت جلد اللہ رحم کرے گا. ان اللہ عزیز حکیم, بے شک اللہ بڑے غلبے والا, بڑے حکمت والا ہے. اس ایک آیت میں مومن کے بارے میں کیا سبق ملا؟ کہ ایک دوسرے کے مددگار ہیں. کیا ہے؟ معاون ہیں. ایک ایمان والا دوسرے ایمان والے کو تکلیف نہیں پہنچاتا. صحیح بخاری حدیث نمبر 10 کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده, ایک مسلمان وہ ہے جس سے دوسرا مسلمان اس کے ہاتھ سے اور اس کی زبان سے سلامتی میں ہے. یعنی ایک مسلمان وہ ہے جس سے اپنا دوسرا مسلمان بھائی محفوظ ہو گیا. نہ یہ بندہ مسلمان اپنے دوسرے مسلمان بھائی کو ہاتھ سے تکلیف پہنچاتا ہے اور نہ ہی زبان سے. تو اللہ کے بندو, دوست کا معنی اولیاء کہا جب رب نے والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض, تو دوست کا معنی یہاں پر مددگار ہے, معاون ہے. لیکن آج دیکھیے, کیا سچ میں ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی مدد کر رہا ہے؟ بہت تھوڑے ہی لوگ ہیں جو ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں. کثیر تعداد یہ ہے کہ بس نقصان پہنچانے کا کام کر رہے ہیں. ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو نقصان پہنچا رہا ہے. کیسے؟ زبان سے بھی پہنچا رہا ہے اور ہاتھ سے بھی پہنچا رہا ہے. زبان سے جھوٹ بول کر, جھوٹے الزامات لگا کر نقصان پہنچا رہا ہے, گالی دے کر نقصان پہنچا رہا ہے. زبان کا غلط استعمال کر رہا ہے اپنے ایک مسلمان بھائی کے لیے, تو زبان سے بھی تکلیف پہنچا رہا ہے, اور کبھی تو ہاتھ سے بھی تکلیف پہنچا رہا ہے ایک مسلمان دوسرے مسلمان بھائی کو. تو کیا یہ سچا مسلمان ہے؟ نہیں. اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ صحیح بخاری حدیث نمبر 10, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده, ایک مسلمان وہ ہے جس سے دوسرا مسلمان اس کی زبان اور اس کے ہاتھ سے محفوظ ہو گیا, سلامتی میں آ گیا. تو ہمیں اگر سچا پکا مسلمان اور مؤمن بننا ہے, تو ہمیں اگر کسی سے تکلیف پہنچی ہے یا کوئی کچھ غلط کام کر بیٹھا ہے, تو کیا کرنا ہے؟ صبر کرنا ہے, اس کی اصلاح کی کوشش کرنا ہے, اصلاح کی کوشش کرنا ہے. اصلاح نہیں کر رہا ہے تب تو اس کے خلاف کچھ جو ہے سٹیپ اٹھا جا سکتا ہے. یعنی بڑوں کو بولے, اس کو تنبیہ کرنے کے لیے وغیرہ. لیکن اگر صبر نہیں کر کے فوراً زبان سے کچھ غلط بول رہے ہیں یا ہاتھ سے اس کو مار رہے ہیں, تو ایسا بندہ مسلمان نہیں ہو سکتا. والمؤمنون
والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض, دوست بنے رہیے, مددگار بنے رہیے, معاون بنے رہیے. ایک چیز یہ سبق ملا کہ نقصان نہیں پہنچاتا ہے ایک ایمان والا دوسرے ایمان والے کو. دوسرا اس آیت سے کیا سبق ملا؟ یأمرون بالمعروف, دوسرا سبق, نیکی کے طرف بلاتے ہیں, اچھا کام کرنے کا حکم دیتے ہیں, نیک کام کرنے کا حکم دیتے ہیں ایک مومن دوسرے مومن کو, اور مومن کفار کو بھی مشرکین کو بھی نیکی کے طرف بلاتے ہیں. معروف یعنی کئی معنی ہیں, ایک معنی یہ کہ توحید کے طرف بلانا ہے, اتباع کتاب و سنت کے طرف بلانا ہے, شرک سے توبہ کرنے لگانا ہے, بدعات خرافات سے توبہ کرنے لگانا ہے, یہ ایک معروف کا معنی ہے. اور دوسرا معنی یہ ہے کہ ہر وہ نیکی کا حکم دینا ہے جس کا کتاب و سنت میں ہمیں حکم دیا گیا ہے. تو معروف کے طرف بلانا یہ دوسرا کام ہے مؤمن کا, نیکی کے طرف بلانا, نیکی کا حکم دینا. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, اور برائی سے روکنا ہے. اگر کچھ بھی برا کام دیکھ رہے, شرک سب سے بڑا برا کام ہے, اس کے بعد جتنے بھی بڑے برے کام ہیں, زنا ہے, چوری ہے, ڈاکہ ہے, جھوٹ ہے, فریب ہے, دھوکہ ہے, اور جو کچھ بھی برے کام ہیں ان برے کاموں سے روکنا ہے, مومن یہ کرتا ہے. تیسرا سبق ملا وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, کہ برائی سے روکنا ہے. اگر کسی مسلمان بھائی کو ہم برائی کرتے ہوئے دیکھ رہے تو اسے برائی سے روکنا ہے. کیسے روکیں گے؟ زبان سے بول کر روکیے, اگر ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہیں ہے تو, اگر ہاتھ سے روکنے کی طاقت ہے تو ہاتھ سے روکیے, زبان سے بول کر روکیے کہ میرے بھائی یہ غلط ہے, یہ آیت قرآنی آپ کے لیے سبق ہے, آپ اس آیت کے خلاف میں جا رہے ہیں, دیکھیے سمجھانا ہے, یا کوئی حدیث رسول ہے تو سمجھانا ہے کہ اس حدیث کے خلاف میں آپ کا یہ عمل ہے میرے بھائی, سمجھانا ہے قرآن اور حدیث, زبان سے بولنا ہے. اور یہ آسانی ہے پوری دنیا میں آج بولنا, بول سکتے ہیں انشاءاللہ. برائی سے روکنا ہے. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, اور نماز قائم کرنا ہے. مومن کون ہوتے ہیں؟ نماز پابندی کے ساتھ قائم کرنے والے ہوتے ہیں. ایسا نہیں کہ بس دل میں آیا تو نماز پڑھ لیے. صحیح مسلم حدیث نمبر 82 یاد رکھ لیجئے, صحیح مسلم حدیث نمبر 82, جابر رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے, بین الرجل وبین الشرک وبین الکفر ترک الصلاۃ, ایک آدمی کے اور شرک کے اور کفر کے درمیان میں ہے نماز کا چھوڑنا. جو بندہ نماز چھوڑ رہا ہے وہ شرک اور کفر کر رہا ہے. یہ حدیث سے سبق ملا ہمیں. اللہ کے بندو, نماز پابندی سے قائم کرنے والے بن جاؤ, اور اپنی موت تک نماز ادا کرنے والے بن جاؤ, وقت پر ادا کرنے والے بن جاؤ. اللہ سے توفیق مانگو اس بات کی کہ مجھ سے کبھی نماز نہ چھوٹنے پائے میری موت تک, یا اللہ ایسی توفیق و تقویٰ مجھے دے, آمین. مومن کون ہے؟ اس آیت سے سبق ملا کہ چوتھے نمبر پر مومن نماز کا پابند ہوتا ہے. وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ, جس کا مال نصاب کو پہنچ چکا ہے وہ بندہ زکوٰۃ ادا کرے اللہ کی رضا مندی کے لیے, بخیلی کے ساتھ نہیں بلکہ دل کھول کر. الغنا, غنا النفس, جو کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ حقیقی مالداری دل کی مالداری ہے, تو اللہ کی رضا کے لیے دل کھول کر فرض صدقہ زکوٰۃ جو ہے وہ بھی دیجئے, اور پھر ہو سکے تو نفل صدقات بھی دیجئے اللہ کو راضی کرنے کے لیے. مومن زکوٰۃ ادا کرنے والا ہوتا ہے. رب نے فرمایا, سورہ توبہ کی آیت نمبر 71 سنا رہا ہوں میں آپ کو, وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, اور مومن کیا کرتا ہے؟ چھٹویں صفت, چھٹواں کام جو مومن کا اللہ نے بیان کیا وہ کیا ہے؟ اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے مومن. اطاعت کا معنی کیا ہے؟ ظہر کی 4 رکعت فرض ہے, 5 پڑھ سکتے کیا؟ تو وہ 4 رکعت پڑھ رہے ہیں, یہ اطاعت کر رہے ہیں. اسی طریقے سے تمام نمازوں کی جو پابندی ہمیں کرنا ہے, اس میں جتنی رکعتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں ملی ہے پڑھنے کے لیے حکم, اتنے ہی پڑھنا ہے, یہ اطاعت کہلائے گا. کعبہ کے طواف کرنا ہے, کعبہ کا طواف کتنے چکر ہے؟ 8 کر سکتے, 6
نہیں کر سکتے, ساتھ کرنا, یہ اطاعت ہے. لیکن اتباع اور اطاعت میں فرق ہے, الفاظ میں بھی فرق ہے تو معنی میں بھی فرق ہے. اطاعت کی بات چل رہی ہے یہاں پر آیت میں, لیکن اتباع بھی سمجھا دیتا ہوں. اتباع کا معنی یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طواف کیے, طواف قدوم, تو اپنے سیدھے کندھے کو کھولے اور پہلے تین چکر میں رمل کیے, آہستہ دوڑے, اور پھر باقی کے چار چکر آہستہ اپنی چال چلے, عام چال. تو اس کو اتباع کہتے ہیں, جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے ہیں ویسے کرنا, اس کو اتباع کہتے ہیں. نماز کی بات ہے, نماز چار رکعت ظہر کی پڑھ رہے ہیں, چار رکعت عصر کی پڑھ رہے ہیں فرض, چار عشاء کی پڑھ رہے ہیں فرض, تین مغرب پڑھ رہے ہیں فرض, دو فرض فجر پڑھ رہے ہیں, لیکن کیسے پڑھنا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے ہیں. صحیح بخاری حدیث نمبر 631 ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی مالک بن حویریث رضی اللہ عنہ راوی اس حدیث کے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے صلوا کما رأیتمونی اصلی, نماز تم پڑھو ویسے جیسے تم مجھے دیکھتے ہو پڑھتے ہوئے. کس نے دیکھے نماز پڑھتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ صحابہ نے. تو صحابہ نے ان کے شاگردوں تک تمام اعمال کر کے دکھائے, سبق دیے تابعین رحمہم اللہ کو, اور وہ احادیث کی کتاب میں درج ہے. تو ہم وہ احادیث کی کتابیں پڑھ کر سمجھ رہے ہیں کہ ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نماز کے لیے کھڑے تو اللہ اکبر کہے, کانوں تک اپنے انگلیوں کو نہیں لے کر گئے, کان تک نہیں لگائے, بلکہ حذ و من کی بئی ہی, اپنے کندھوں کے برابر اپنے ہاتھ اٹھائے ہیں اور پھر اپنے ہاتھ کو سینے پر رکھے ہیں. 22313 نمبر والی حدیث ہے مسند احمد کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سینے پر ہاتھ باندھے ہیں نماز کی حالت میں. تو اتباع اسے کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے کیے ہیں اعمال ویسے کاپی کرنا ہے ہمیں, اسے اتباع کہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہاں پر بات چل رہی ہے وہ یطیعون اللہ ورسولہ, اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں, یعنی جس چیز کا حکم دے دیا گیا ہے اس کی فرما برداری کرتے ہیں. نماز پڑھنے کا حکم ہے, نماز پڑھتے ہیں, زکوٰۃ دینے کا حکم ہے, زکوٰۃ دیتے ہیں, حرام سے بچنے کا حکم ہے, حرام سے بچتے ہیں, ربا سے بچنے کا حکم ہے, ربا سے بچتے ہیں, کیونکہ وہ ربا سود حرام ہے, اور جتنے بھی حرام چیزیں اللہ رب العالمین نے کہہ دیا کہ یہ حرام ہیں. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتُ وَيُحَرِّمُ عَلَيْہِمُ الْخَبَائِثُ, سورۃ اعراف آیت نمبر 157 میں جو اللہ نے فرمایا ہے کہ پاک کیا اللہ, حلال کیا اللہ نے تمہارے لیے پاک چیزیں اور حرام کیا اللہ نے تمہارے لیے نجس چیزیں. تو جو نجس چیزیں جو حرام ہیں اس کو حرام ماننا اور اس کے قریب نہیں جانا, اللہ سے ڈرنا, یہ اطاعت میں شمار ہے. تو مومن بندہ اطاعت کرتا ہے اللہ کی. تو یہ چھ صفتیں اس آیت میں بیان کیا اللہ نے مومن کی. پھر اللہ نے فرمایا اولئک سیرحمہم اللہ, یہی لوگ ہیں جو جس پر عنقریب اللہ رحم کرے گا. اللہ ہم پر رحمت نازل کرے, آمین. ان اللہ عزیز حکیم, بے شک اللہ بڑے غلبے والا اور بڑے حکمت والا ہے. اللہ نے سورۃ توبہ میں مؤمنین کے بارے میں یہ جو کہا 71 نمبر والی آیت ہم نے آپ کو پڑھ کے سنائے ہیں, ہم آپ کو سورۃ انفال کی آیت نمبر 2-3 بھی پڑھ کے سنا دیتے ہیں. اللہ رب العالمین نے مؤمنین کی صفت بلکہ صفات اس میں بیان کیا ہے. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون اولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. 2-3-4 نمبر والی جو آیتیں ہیں سورہ انفال کی ہم نے پڑھ کے سنا, اس کا ترجمہ یہ ہے انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله, مومن وہ ہے جس کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے, وجلت قلوبهم, تو ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں, ان کے دل ڈر جاتے ہیں جب کبھی اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے مومنین کے سامنے. غور کیجئے کہ اللہ کا ذکر ہوتا ہے
तो हमारे दिल कांपते हैं या नहीं कांपते? अगर कांपते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हम इंशाअल्लाह मुमिन हैं। और ये बात भी समझ लीजिए कि हम मुर्जिया फिरके से नहीं हैं, हम अहले हदीस हैं, हम जमात अहले हदीस से हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमारा ईमान ये है कि हम इंशाअल्लाह मुमिन कहेंगे। हम मैं मुमिन हूं नहीं कह सकता, मैं ठीक है, मैं ये कह सकता हूं कि मैं इंशाअल्लाह मुमिन हूं अगर मैं रब का जिक्र सुन रहा हूं, रब का जिक्र मेरे सामने किया जा रहा है या मैं पढ़ रहा हूं, तो मेरा दिल अगर कांप रहा है, खौफ में आ रहा है, तो समझो कि ईमान की मिठास है और इंशाअल्लाह मुमिन है वो बंदा। और अगर रब का जिक्र किया जा रहा है, रब के जहन्नम के बारे में बताया जा रहा है, किताब व सुन्नत की तालीमात सुनाई जा रही है, और इंसान का दिल नहीं कांपता, नहीं डरता है उसका दिल, तो समझो कि उसके अंदर ईमान नहीं, वो मोमिन नहीं है, कमजोर ईमान वाला है वो। आगे अल्लाह ने फरमाया है वइदा तुलियत अलैहिम आयातुहु, और जब कभी मोमिनीन पर अल्लाह की आयतें पढ़ के सुनाया जाता है, तिलावत की जाती है अल्लाह की आयतों की, ज्यादतहुम ईमाना, तो उनके ईमान में ज्यादती होती है। मुर्जिया फिरका का अकीदा है, क्या अकीदा है, कि ईमान में ज्यादती और कमी नहीं होती, ईमान बराबर रहता है। ये मुर्जिया फिरके का अकीदा है। हम अहले हदीस का अकीदा क्या है कि ईमान यजीद व यनकुस, ईमान बढ़ता भी है और घटता भी है। ये हमारे सहाबा का ईमान, ये सहाबा रदियल्लाहु अन्हु मजमाइन की तालीमात हासिल करने वाले जो ताबईन थे, फिका ताबईन और फिर उनकी इत्तबा करने वाले तमाम, और आज तक के जो लोग हैं जो सहाबा रदियल्लाहु अन्हु मजमाइन के अकीदे और अमल के मुताबिक अपना अकीदा और अमल बनाए हुए हैं, वो ये कहते हैं कि अल ईमान यजीद व यनकुस, ईमान ज्यादा भी होता है और घटता भी है, ईमान बराबर नहीं रहता। लेकिन मुर्जिया फिरके का अकीदा है कि ईमान बढ़ता नहीं घटता नहीं। तो मुर्जिया फिरके के उस अकीदे की तरदीद हो रही है, इस आयत से रद्द हो रहा है उनके अकीदे का, कि वो कहते हैं कि ईमान नहीं बढ़ता नहीं घटता। रब कहते हैं वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, मोमिनीन पर जब अल्लाह की आयतों की तिलावत की जाती है तो उनके ईमान में ज्यादती होती है। अल्लाह के बंदो, आगे अल्लाह ने फरमाया है वअला रब्बिहिम यतवक्कलून, और मोमिनीन अल्लाह पर तवक्कल रखते हैं, अल्लाह पर तवक्कल करते हैं मोमिन, अल्लाह पर कामिल भरोसा, तवक्कल यानी भरोसा, अल्लाह पर भरोसा, कामिल भरोसा, कुछ भी चीज चाहिए, कुछ भी, अल्लाह पर भरोसा हो कि हाँ ये मेरे रब के जानिब से इंशाअल्लाह मिलेगा मुझे, मुझे रब से मांगना है, मुझे किसी और से नहीं, मेरा भरोसा रब पर होना है कुछ भी मांगने के लिए। मुसीबत मुझ पर अगर आई है तो या अल्लाह इस मुसीबत को हटाने वाले आप हैं, मैं आपके तवक्कल पर हूं, और कह दे हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु वह हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, अल्लाह उसके लिए काफी हो जाते हैं लोगों। क्योंकि सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 आयत नंबर तालिबन 3 है, रब ने फरमाया वतवक्कल अलल्लाह वकफा बिल्लाहि वकीला, और जो कोई भी अल्लाह पर तवक्कल कर लेता है अल्लाह उसके लिए काफी हो जाते हैं, और अल्लाह उसके लिए वकील, कारसाज यानी प्रॉब्लम्स में से निकालने वाले बन जाते हैं अल्लाह। तो तवक्कल अल्लाह पर हो लोगों, मोमिन की सिफत है तवक्कल अल्लाह पर करता है। अल्लज़ीन युकीमूनस्सलाह, यहां पर भी वही बात है, देखिए मोमिन की सिफत के वो लोग नमाज कायम करने वाले होते हैं, ऐसा नहीं कि बस दिल में आया जब पढ़ लिए, ऐसा नहीं, नमाज कायम करने वाले होते हैं मोमिन, नमाज कायम करने वाले बन जाओ अल्लाह के बंदो, नमाज ना छोड़ो, नमाज का छोड़ना शिर्क और कुफ्र है। वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, मोमिन की एक सिफत अल्लाह ने क्या बयान किया इसमें, सूरह अनफाल आयत नंबर 3 है ये, कि जो हमने उन्हें रिज़्क दिया है, जो हमने उन्हें दे रखा है उसमें से वो खर्च करते हैं, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले होते हैं मोमिन। अल्लाह की रजा के लिए खर्च करते रहो अल्लाह के बंदो, थोड़ा क्यों ना हो सके, आधी खजूर देकर अल्लाह के रास्ते में अपने आप को जहन्नम से बचा लो, ये मेरे नबी ने सिखाया है। अल्लाह के बंदो, अल्लाह से डरते हुए अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले बन जाइए। चौथी आयत सूरह अनफाल की, उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का,
یہی لوگ سچے مومن ہیں, یہ اللہ نے فرمایا ہے. اگر آپ کے اندر یہ صفات ہے, سورہ انفال آیت نمبر 3-4, 2-3 میں جو صفات اللہ نے بیان کیا, اگر یہ آپ کے اندر ہے صفات, تو 4th آیت میں اللہ نے فرمایا اولئک ہم المؤمنون حقا, یہی سچے مومن ہے. لہم درجات عند ربہم, ان کے لیے اللہ کے پاس درجے ہیں, اللہ کے پاس درجات ہیں. وَمَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ, اور ان کے لیے اللہ کے پاس مغفرت ہے, یعنی اللہ بخش دے گا گناہوں کو, اور اللہ عزت والی روٹی دے گا, عزت والی روزی دے گا. اللہ کے بندوں مومن بن جاؤ, اللہ ہم سب کو مومن بنا دے, آمین. اللہ کے بندوں مومنین کی صفات قرآن کی ان آیات سے جو میں نے سنایا ہوں, اللہ کے بندو احادیث سے بھی سن لیتے ہیں مومن کی صفات. صحیح بخاری حدیث نمبر 10 تو میں نے سنا چکا, اب سنن نسائی حدیث نمبر 4998, محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمؤمن من امنه الناس على دمائهم واموالهم, ایک مسلمان وہ ہوتا ہے جس سے دوسرا مسلمان سلامتی میں ہے اس کی زبان اور اس کے ہاتھ سے. والمؤمن, اور مؤمن وہ ہے من امنه الناس, جس سے پوری انسانیت امن میں آ چکی ہو, على دمائهم واموالهم, انسانیت اس اعتماد میں آ جائے ایک مؤمن سے کہ اس مؤمن شخص سے میری جان کو اور میرے مال کو کوئی نقصان نہیں, میری جان اور میرا مال اس مؤمن سے سلامتی میں ہے, محفوظ ہے. یہ اعتماد میں آ جاتا ہے کافر بھی ایک مؤمن سے. اللہ ہمیں مؤمن بنا دے, آمین. یہ صفت ہمارے اندر ہونی چاہیے کہ ہم امن میں رہیں اور امن کے طرف بلانے والے بنیں. اللہ کے بندوں مومنین کی صفات بہت ساری ہیں, بیان کرنے کافی وقت چاہیے ہیں. میں بھی آپ کے سامنے اب منافق کے بارے میں کہہ دیتا ہوں, مؤمن اور منافق میں فرق. یہ عنوان پر درس جو دے رہے ہیں ہم, اس میں مؤمن کے بارے میں ہم بولے ہیں, اب منافق کے بارے میں بولتے رہیں گے تو اس میں بھی مؤمن کا ذکر بھی آتے رہے گا انشاءاللہ. اللہ رب العالمین نے سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 67 میں فرمایا منافقین کے تعلق سے, ان کی کیا صفات ہیں, المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. یہ اللہ کے قرآن کی آیت ہے, ترجمہ کیا ہے اس کا, المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض, منافق مرد اور منافق عورت وہ ایک جیسے ہیں. یأمرون بالمنکر, کیا کرتے ہیں لوگ, منکر کے طرف بلاتے ہیں, برائی کرنے کا حکم دیتے ہیں. وینہون عن المعروف, اور نیکی سے روکتے ہیں. اپوزٹ ہے, دیکھیے مومن نیکی کی طرف بلاتے ہیں, نیکی کا حکم دیتے ہیں, برائی سے روکتے ہیں, لیکن منافق برائی کے طرف بلاتے ہیں, نیکی سے روکتے ہیں. دیکھیے مسلمانوں کے اندر کچھ ایسے لوگ ہیں جس کے اندر یہ منافقانہ صفت ہے, مسلمانوں کے خلاف بھی اور دیگر انسانوں کے خلاف بھی کچھ ایسے مسلمان جو نام نہاد مسلمان ہیں ان کے اندر منافقانہ یہ صفت ہے, وہ لوگ برائی کے طرف بلاتے ہیں اور نیکی سے روکتے ہیں, ہے یا نہیں, آپ لوگ جانتے ہیں, دیکھ رہے ہوں گے بہت سارے ایسے لوگ ہیں, کیونکہ اچھے لوگ تو بہت تھوڑے ہیں. قلیلا ما تؤمنون, رب نے کہا بہت تھوڑے ہیں جو مومن ہیں. قلیلا ما تشکرون, بہت تھوڑے ہیں جو شکر کرنے والے ہیں اللہ کا. قلیلا ما تذکرون, بہت تھوڑے ہیں جو نصیحت حاصل کرنے والے ہیں. کثیر تعداد تو گنہگاروں کی ہے, جہنم میں اکثریت ہوگی اقلیت ہوگی, بولیے جہنم میں اکثریت ہوگی. دلیل سورہ آراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 179 اللہ نے فرمایا ہے,
وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ, اور یقیناً جہنم میں بہت زیادہ انسان اور جنات داخل کیے جائیں گے. قلوب, ان کو دل ہے, لا يفقهون بها, حق کو سمجھتے نہیں ہیں. ولهم آذان لا يسمعون بها, ان کو کان ہیں لیکن حق سنتے نہیں ہیں, سنے بھی تو نہیں سنے جیسا رہتے ہیں. ولهم اعین لا يبصرون بها, اور انہیں آنکھیں ہیں لیکن حق دیکھتے نہیں, دیکھتے بھی اگر ہیں, دکھ بھی جائے اگر حق, تو نہیں دیکھے جیسا رہتے ہیں. اولئک کالانعام, یہ لوگ چوپایوں جیسے, جانور جیسے ہیں. بل ہم اضل, یہ لوگ گمراہ ہیں. اولئک ہم ال, یہ لوگ گمراہ ہیں. اولئک ہم الغافلون, اور یہ لوگ غفلت کی راہوں میں ہیں, یہ رب نے فرمایا. تو کثرت ہے گنہگاروں کی, شرک کرنے والوں کی, منافقین کی کثرت ہے. ایمان والے تو بہت تھوڑے ہیں, اللہ ان تھوڑوں میں ہمارا جو ہے شمار ہو جائے, آمین. اللہ کے بندو, منافق کی صفت جو ہے برائی کی طرف بلاتا ہے. برائی کی طرف بلانے والے منافق ہیں, نیکی سے روکنے والے منافق ہیں. یہ رب نے قرآن میں فرما دیا ہے, یہ رب نے قرآن میں فرما دیا ہے. اور اللہ کے بندو, منافق کے آگے صفت اللہ نے بیان کیا ہے, وَيَقْبِضُونَ أَيْدِيَهُمْ, ہاتھ کھینچ سے رکھتے ہیں وہ لوگ, ہاتھ کو کھلا نہیں رکھتے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے, ہاتھ کو بند رکھتے ہیں. وَيَقْبِضُونَ أَيْدِيَهُمْ, نَسُوا اللَّهَ فَنَسِيَهُمْ, وہ اللہ کو بھولے ہوئے ہیں, اللہ بھی انہیں بھلا دے گا. اللہ اکبر, اللہ بھلا دے گا, یہ کیا معنی ہے؟ سورہ جاثیہ کی آیت نمبر 34 پڑھے, اللہ نے کہا کل قیامت کے دن اللہ کہے گا کہ آج کے دن تم کو بھلا دیا گیا ہے, جیسے تم آج کے دن کی ہماری اس ملاقات کو بھولے ہوئے تھے. اللہ اکبر, یہ اللہ کہہ رہے ہیں قرآن میں سورہ جاثیہ آیت نمبر 34 میں. تو کل قیامت میں اللہ بھی بھولنے والی صفت رکھتے کیا؟ نعوذ باللہ, نہیں. اللہ نسیان سے پاک ہے, اللہ پاک ہے. کیا معنی ہے بھولنے کا؟ اللہ ان کو بھلا دے گا کا معنی یہ ہے کہ اللہ ان پر فضل, رحم, کرم نہیں کرے گا. جو آج اللہ کو بھولیں گے اور اللہ کو بھول کر, اللہ کی صفات کو بھول کر, اللہ سے نہیں ڈرتے ہوئے, اللہ سے نہیں ڈرتے ہوئے گناہ میں اپنی زندگی کو مشغول رکھیں گے, تو اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن انہیں بھی بھلا دے گا, کل اللہ ان پر نظر رحمت نہیں فرمائے گا. سورہ جاثیہ آیت نمبر 34 میں سبق ملا. اللہ کے بندو, اللہ کو نہ بھولو. گناہ کرنے سے پہلے یہ جان لو کہ البصیر اللہ ہے, البصیر اللہ ہے. البصیر کا معنی سب کچھ دیکھنے والا. العلیم اللہ ہے, العلیم کا معنی سب کچھ جاننے والا. گناہ کر رہے ہیں مسلمان بھی, بڑے بڑے گناہ کر رہے ہیں. مسلمانوں, اگر نفاق آیا ہے اپنے دلوں میں تو اس نفاق کو نکال دو. نفاق نکلے گا کیسے؟ اکثرو ذکر ہاذم اللذات یعنی الموت, کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. کیا معنی اس حدیث کا؟ کثرت سے یاد کرتے رہو موت کو, جو لذتوں کو مٹانے والی ہے. دنیا کی لذتیں جب انسان کے اندر آ جائے گی, موت کو یاد نہیں رکھے گا, تو پھر وہ اللہ کو بھی بھولے گا اور دنیا میں مشغول رہے گا, پھر گناہ سے گناہ, ایک سے بڑھ کر ایک گناہ کرتے رہے گا. اللہ کے بندو, نفاق اگر آ گیا ہے اپنے اندر تو نکال پھینکو نفاق کو. اللہ سے ڈرو, جہنم سے ڈرو, اللہ کی موت کو یاد کرتے رہو. اللہ کے بندو, اللہ رب العالمین نے جو کہا نسوا اللہ فنسیہم, آج اگر ہم اللہ کو بھلا دیں گے تو اللہ ہم کو بھلا دے گا. رحم و کرم, فضل نہیں کرے گا اللہ, اور ہمارے اعمال ہمیں جنت میں پہنچائیں گے کیا؟
जी नहीं, अमाल तो करना है क्योंकि हम पैदा किए गए हैं अल्लाह की इबादत करने के लिए। ये हमारे अमाल हमें जन्नत में नहीं पहुंचाएंगे, बल्कि इन अमाल के साथ अल्लाह का रहम, अल्लाह का फजल, अल्लाह का करम होना है। अल्लाह रहमत नाजिल करेंगे, अल्लाह रहम फरमाएंगे, तब ही अल्लाह के रहम से हम जन्नत में दाखिल हो सकेंगे। अल्लाह के बंदो, नमाजों के लिए पाबंदी करो, दौड़ो नमाजों के लिए, और जो बंदा नमाज के लिए हाजिर रहता है खुशू के साथ, नमाज की हिफाजत करता है, तो वो बंदा बुरे कामों से बचता है, जिना से बचेगा, चोरी से बचेगा, झूठ से बचेगा, इल्जामात लगाने से बचेगा। पाक दामन थी आयशा रदी अल्लाह अन्हा, इल्जाम लगाया था मुनाफिक ने उन पर जिना का, और रब ने 9 आयतें नाजिल कर दिया सूरे नूर की पहले रुकू में, 24वें पारे में। आप सूरे नूर 24वां सूरा सूरे नूर 18वें पारे में है, आप देखें, रब ने आयतें नाजिल कर दिया आयशा रदी अल्लाह अन्हा की पाक दामनी के बारे में। तो मुनाफिकीन इल्जाम लगाते हैं झूठा, आप लोग हम लोग को आज इल्जाम से बचना चाहिए। आज आम हो गया है किसी पर भी बस झूठे इल्जामात लगा दो, किस लिए? बस दुनियावी मतलब के लिए, दुनिया कमाने के लिए। ये दुनिया बहुत थोड़ी है, दुनिया बहुत थोड़ी और खत्म होने वाली है। इस खत्म होने वाली थोड़ी सी दुनिया को वक्ती तौर पर हासिल करने के लिए किसी पर इल्जाम लगा रहे हैं ताकि उसको डीग्रेड कर दिया जाए और अपने आप को अपग्रेड कर लिया जाए। क्या होगा हासिल अल्लाह के पास? क्या होगा हासिल? कल मौत के बाद जहन्नम मिलेगी। अल्लाह के बंदो, सही मुस्लिम हदीस नंबर 2581 और सही मुस्लिम हदीस नंबर 2589 पढ़ लीजिए, सबक मिल जाएगा। नेकियां बर्बाद हो जाएगी झूठे इल्जामात लगाने से। नेकियां कर रहे हैं, कर रहे हैं या नहीं कर रहे? नेकी करना आसान है लेकिन उसको हिफाजत से बचाए रखना यह बड़ा मुश्किल है। इल्जाम लगाओगे किसी पर, जुल्म करोगे, अल्लाह को भूल कर गुनाह करता है बंदा। अगर अल्लाह याद रहे, अल्लाह की सिफात याद रहे, तो गुनाह करेगा क्या? नहीं करेगा। अल्लाह के बंदो, सही बुखारी हदीस नंबर 7179 देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, इन शर्रन्नास, बेशक लोगों में सबसे बुरा आदमी वो है, ज़ुल वजहैन, जिसके दो चेहरे हैं, यती हाउलाई बिवजहिन व हाउलाई बिवजहिन, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, सही बुखारी 7179। क्या तर्जुमा है इसका? बेशक लोगों में सबसे बुरा आदमी वो है जो दो चेहरे वाला है, जो किसी एक के पास जाए तो एक चेहरे से जाए और फिर किसी और के पास जाए तो और एक दूसरे चेहरे से जाए। यानी हम अपने घरों की बात ले लें, हम अपनी बीवी के साथ जुल्म कर रहे हैं क्या? देखिए, हम बाहर आवाम में तो बड़े पारसा बन के दिखाते हैं, मुत्तकी बन के दिखाते हैं। अल्लाह के बंदो, ये गौर करो कि हर इंसान में फितरत है या नहीं कि वो अपने घर के बाहर वालों को कैसा बन के दिखाता है? बड़ा मुत्तकी, बड़ा परहेजगार, ताकि लोगों में उसकी तारीफ हो, उसके चर्चे होते रहे उसकी अच्छाई के। और फिर वो अपने घर में कैसा, ये देखें, घर में बीवी पर जुल्म, बच्चों पर जुल्म, भाई बहनों पर जुल्म, वालिदैन पर जुल्म हो रहा या नहीं। देखिए, कुछ लोग हैं सास ससुर पर भी जुल्म करने वाले हैं। तो दो चेहरे वाले नहीं बनना है, मुनाफिक होते हैं दो चेहरे वाले। जो मुनाफिक है उसका मुनाफिक नाम क्यों पड़ा जानते हो? मुनाफिक को मुनाफिक क्यों कहते हैं? जी, मुनाफिक को मुनाफिक इसलिए कहा जाता है कि वो अपनी हकीकत पर पर्दा डालने की कोशिश करते रहता है। मुनाफिक जो उसकी असली हकीकत होती है उस पर पर्दा डालने की कोशिश करता है, इसीलिए उस बंदे को मुनाफिक कहा जाता है। निफाक का जो मसदर है
वो क्या है? नाफका है अरबी जुबान में। नाफका का क्या मायना है? नाफका का ये मायना है कि हकीकत पर पर्दा डालना या जाहिर कुछ और करना और कुछ और छुपाना अंदर। नाफका मस्दर है निफाक का। तो मुनाफिक को मुनाफिक इसलिए कहते हैं कि वो अपनी हकीकत पर पर्दा डालता है, पर्दा डालने की कोशिश करता है। बचेगा क्या वो? कब तक बचेगा? एक ना एक दिन उसका निफाक तो जाहिर होगा ही ना। तो लोगों, दो चेहरे वाले ना बनो। लोगों को दिखाने के लिए तकवा है, लोगों में तारीफें बटोरने के लिए, लोगों से माल हासिल करने के लिए तकवा दिखाने का लोगों के पास तकवा रहता है। अल्लाह हमें बचाए मुनाफिकत से, आमीन। और अगर हमारे अंदर वो मुनाफिकत है तो अल्लाह निकाले, आमीन। अभी निकाले अल्लाह हमारे अंदर से निफाक, आमीन। तो मुनाफिक जहन्नम के सबसे निचले गड़े में जाएगा, इसलिए कि वो अपनी असली हकीकत के ऊपर पर्दा डालता है। दो किस्म का निफाक है, एक एतिकादी निफाक, दूसरा अमली निफाक। एतिकादी निफाक यानी अंदर कुफर को छुपाता है, जाहिर इस्लाम को करता है। जैसे मिसाल के तौर पे अब्दुल्ला बिन सबा क्या था? मुनाफिक। अंदर जो है कुफर को छुपाया हुआ था और बाहर जो है इस्लाम कबूल कर लिया, बल्कि इस्लाम जाहिर कर रहा था। अब्दुल्ला बिन उबई इबन सलूल, अंदर जो है छुपाया हुआ था कुफर और जाहिर इस्लाम करता था, इस्लाम को जाहिरी तौर पर बताता था। अल्लाह के बंदो, क्या मुनाफिकीन नमाज पढ़ते थे या नहीं पढ़ते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे? पढ़ते थे, क्योंकि उनको यह बात मालूम थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया है कि जो बंदा नमाज छोड़ता है वो शिर्क और कुफर कर रहा है। और जामे तिर्मिजी हदीस नंबर 2622 उठाकर पढ़ लीजिए। अब्दुल्ला बिन शकीक रहमतुल्लाह अलैह ताबई है, वो फरमाते हैं कि सहाबा रदियल्लाहु अन्हुम अजमईन नमाज के छोड़ने को कुफर समझते थे, जो बंदा नमाज छोड़ता था उसे काफिर समझते थे। ये अब्दुल्ला बिन शकीक रहमतुल्लाह अलैह ताबई जो सहाबा के शागिर्द हैं, ठीक है, वो फरमाते। तो सहाबा के दरमियान में जो मुनाफिकीन थे, जो बस जाहिरी तौर पर इस्लाम दिखाते थे लेकिन अंदर कुफर था छुपा हुआ, वो लोग को ये बात मालूम थी कि अगर नमाज नहीं पढ़े तो काफिर कहलाए जाएंगे, इसलिए वो नमाज के लिए आते थे। और अल्लाह ने उनके बारे में सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 142 में क्या फरमाया है? मुनाफिकीन के बारे में अल्लाह ने फरमाया कि लोग नमाज के लिए आते हैं, इन्नल मुनाफिकीन युखादिउन अल्लाह व हुवा खादिउहुम व इज़ा कामू इला सलाति कामू कुसाला युराउन अन्नास व ला यज़कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला। यही आयत है ना जी? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह निसा में यह फरमाया है। तो तर्जुमा क्या है इस आयत का? जी हाँ, सही पढ़ा, अल्हम्दुलिल्लाह। इन्नल मुनाफिकीन युखादिउन अल्लाह व हुवा खादिउहुम, बेशक जो मुनाफिकीन हैं वो अल्लाह को धोखा देने की कोशिश करते हैं, लेकिन हकीकत में अल्लाह रब्बुल आलमीन धोखे के तौर पर उन्हें उनके करतूतों का बदला कल देगा। वहुआ खादिउहुम व इज़ा कामू इला सलाति कामू कुसाला, और जब कभी ये मुनाफिकीन नमाज के लिए खड़े होते हैं तो सुस्ती और काहिली के साथ खड़े होते हैं। अल्लाह के बंदो, अगर हमारे अंदर नमाज के लिए सुस्ती और काहिली है तो वो समझ लीजिए कि मुनाफिकाना सिफत है वो। अल्लाह हमारे अंदर से वो सिफत अगर है तो निकाल फेंके, आमीन। मालूम ये हुआ कि लोग सुस्ती और काहिली के साथ खड़े होते हैं नमाज में। युराउन अन्नास, लोगों को दिखाने के लिए नमाज पढ़ते हैं ताकि नमाजी कहलाए जाएं। अल्लाह हमें बचाए दिखावे से, आमीन। आगे अल्लाह ने फरमाया है वला यज़कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला, और ये लोग नमाज में अल्लाह का जो जिक्र भी करते हैं तो बहुत थोड़ा करते हैं। अल्लाह के बंदो, कौवे के ठोंग मारने वाली नमाज अल्लाह को नहीं चाहिए। अल्लाह को कौन सी नमाज चाहिए? अल्लाह ने सूरह मुमिनून सूरह नंबर 18
نہیں نہیں سورہ نمبر 23 18ویں پارے کا پہلا سورہ سورہ نمبر 23 سورہ مؤمنون آیت نمبر 1-2 پڑھیے کیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون رب نے کیا فرمایا یقیناً کامیاب ہو گئے مؤمنین جو ایمان والے مؤمنین ہیں وہ یقیناً کامیاب ہو چکے ہیں ان کی صفت اللہ نے کیا بیان کیا کہ وہ لوگ نماز میں جب کھڑے ہوتے ہیں تو نماز خشوع کے ساتھ پڑھتے ہیں خشوع یعنی خوف اپنے سینے میں رکھتے ہیں کہ گنہگار جسم کو لے کر بارگاہ ربانی میں کھڑا ہوں اے میرے اللہ میرے گناہ کو معاف کر دے وہ گناہ کو یاد کرو گناہوں کو مٹا دے اے میرے اللہ میرے نام اعمال سے یہ اللہ سے کہتے ہو یہ خوف کے ساتھ کھڑے ہونا ہے سمجھ رہے اللہ کے بندو کاہلی کے ساتھ نہیں کاہلی کے ساتھ نماز میں کون کھڑے ہوتے ہیں منافقین یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو نازل ہوا قرآن اس قرآن کی سورہ نساء سورہ نمبر 4 سورہ نساء آیت نمبر 142 میں ہم کو معلوم ہوا کہ منافقین کاہلی سستی سے کھڑے ہوتے ہیں تھوڑا سا ذکر نہیں کرنا ہے سورہ یاد کر لیجئے سورہ یاد کر لیجئے والضحا سے سورہ ناس تک تو یاد کر لیجئے انشاءاللہ اگر یاد ہے تو اچھی بات ہے اور بڑے سورہ یاد کرنے کی کوشش کریے تاکہ نماز میں تھوڑا زیادہ تلاوت کر سکے قرآن کی ویسے تو 3 آیتیں بھی اگر ایک رکعت میں پڑھ لیے سورہ فاتحہ کے بعد تو کافی ہے حدیث نبوی ہے لیکن زیادہ پڑھیں انشاءاللہ تو منافقین کی یہ صفت قرآن سے معلوم ہوئی کہ وہ لوگ نیکی کے طرف حکم نہیں دیتے ہیں برائی کے طرف حکم دیتے ہیں اور نیکی سے روکتے ہیں اور اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کو ہاتھ باندھ لیتے ہیں ہاتھ کو کھینچ لیتے ہیں ٹھیک ہے اور یہ بھی معلوم ہو گیا کہ یہ لوگ جو ہے نماز پڑھتے ہیں تو دکھاوے کے لیے پڑھتے ہیں اور سستی اور کاہلی کے ساتھ پڑھتے ہیں اب حدیث سے معلوم کرتے ہیں ہم منافقین کی کیا صفت ہے ایک ہی حدیث کافی ہے انشاءاللہ آج کے اس درس کے لیے صحیح بخاری حدیث نمبر 34 صحیح بخاری حدیث نمبر 34 میں کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اربع من کن جس کے اندر یہ 4 صفتیں ہیں اربع من کن فیہ کان منافقا خالصا جس کے اندر یہ 4 خصلتیں ہیں وہ پکا منافق ہے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق اور اگر کسی میں ان میں سے کوئی ایک بھی خصلت ہے تو اس کے اندر اس نفاق کی خصلت ہے حتی يدعها یہاں تک کہ اس کو بھی نہ چھوڑ دے کیا ہے وہ 4 چیزیں اذا اؤتمن خانہ جب کبھی اس کے پاس امانت رکھی جائے تو خیانت کر دیتا ہے اللہ ہمیں بچائے آج اللہ کے مال میں سے لوٹنے والے بھی بہت سارے ہیں اللہ حفاظت کرے ہماری آمین اللہ کے بندے اللہ کی رضا کے لیے اگر کچھ دے رہے ہیں تو اس کو صحیح جگہ پر خرچ کرنا کیونکہ وہ امانت ہے اس بندے کے پاس اگر کوئی بندہ کسی کو بنا دیا ہے کسی رعیت پر اور پھر وہ مسئول ہے تو وہ اس کے پاس اگر کوئی چیز رکھی جا رہی ہے تو وہ امانت ہے اس کے پاس امانت میں خیانت منافق کرتا ہے مومن نہیں اللہ ہمیں خیانت کرنے سے بچائے آمین اس کے علاوہ ہم عام لوگ بھی اگر ہمارے پاس ہمارا کوئی بھائی اگر کچھ بھی امانت ہمارے پاس رکھ رہا ہے تو اس کی امانت کو ویسے ہی حفاظت میں رکھیں اس میں خیانت نہ کریں دوسری صفت منافق کی اس حدیث صحیح میں صحیح بخاری حدیث 34 وَإِذَا حَدَثَ كَذَبَ اور جب کبھی وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے آج جھوٹ عام ہو چکا ہے جھوٹ عام ہو چکا ہے ملا بھی ہے تو جھوٹ بول رہا ہے اللہ بچائے ہمیں جھوٹ سے ہمیں ایسا مدرس بنائے اللہ کہ ہم ہماری موت تک سچ بولنے والے بنے اگر ہمارے خلاف بھی اگر ہمیں کچھ بولنا پڑے تو ہم سچ بولیں جھوٹ کبھی نہ بولیں اپنی جان بچانے کے لیے بھی اگر سچ بولنے سے ہماری جان جاتی ہے تب بھی ہمیں سچ بولنا ہے اللہ ہمیں سچ بولنے والا بنائے آمین منافق جھوٹ بولتا ہے جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے نبی نے فرمایا ہے تیسری چیز وَإِذَا عَاهَدَ غَدَر جب کبھی کچھ عہد و پیمان کر لیتا ہے وعدہ کرتا ہے تو خلاف ورزی کر جاتا ہے غداری کر جاتا ہے اللہ اگر وہ صفت ہمارے اندر ہے اور اللہ جان رہے تو اللہ وہ صفت ہمارے اندر سے نکال دے آمین
غداری کرنا منافق کا کام ہے، وعدہ خلافی کرنا کس کا کام ہے؟ منافق کا کام ہے، یہ نبی نے فرمایا ہے. اللہ ہمیں اس نفاق کی یہ صفت سے بھی بچائے، آمین. وَإِذَا خَاصَمَ فَجَر، اور جب کبھی جھگڑا ہو جاتا ہے تو گالی گلوچ پر اتر آتا ہے. اللہ کے بندو، اللہ کے بندو، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، اربع من کننا، جس میں یہ چار خصلتیں ہیں وہ خالص منافق ہے، اور جس میں ان خصلتوں میں سے کوئی ایک بھی خصلت ہے تو اس کے اندر نفاق کی وہ خصلت ہے، اس وقت تک ہے جب تک کہ وہ اس کو چھوڑ نہ دے. یہ نبی نے فرمایا ہے، جھوٹ نہ بولو اللہ کے بندو، جھوٹ جہنم میں پہنچا دے گا. سنن ابو داؤد حدیث نمبر 4990 ہے، جھوٹ کہاں پہنچائے گا؟ جہنم میں. اللہ کے بندو، مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا، منافق جھوٹا ہوتا ہے. آج جھوٹ اتنا بولا جاتا ہے کہ شرمتے بھی نہیں ہیں. خیر، ایمان بڑھتا ہے اور گھٹتا ہے، اور حیا ایمان کا ایک جز ہے. الحیاء من الایمان، ایمان کا جز ہے حیا. تو خیر، ایمان گھٹتا ہے جب لوگوں کا، تو اس قدر بھی گھٹتا ہے مسلمان کے ایسا جھوٹ بولنے لگ جاتے ہیں بس دنیا بھی تھوڑی سی نفع حاصل کرنے کے لیے. بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، رب نے کیا فرمایا سورہ اعلیٰ میں، بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا، تم دنیا کو، دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، والآخرۃ خیر وابقا، آخرت کی زندگی بہتر ہے اور باقی رہنے والی ہے. دنیا کی زندگی بہت تھوڑی ہے، ختم ہو جانے والی ہے. اللہ کے بندو، دنیا کی زندگی کو ترجیح نہ دو، اللہ سے ڈرو. اللہ کے بندو، قرآن سے ہم نے آپ کو مومنین کی صفات بھی بیان کیے، احادیث نبوی سے بھی ہم نے آپ کو مختصر مومنین کی صفات بیان کیے، قرآن سے ہم نے آپ کو منافقین کی صفات بیان کیے، اور ہم نے آپ کو حدیث نبوی سے بھی منافقین کی صفات بیان کیے. معلوم یہ ہوا کہ مومن اور منافق میں ضد ہے. کس بات کی ضد؟ مومن جو کرتا ہے منافق وہ نہیں کرتا، تو لہذا جو منافق کر رہا ہے وہ ہمیں کرنا ہے کیا؟ نہیں کرنا ہے. ہمیں جھوٹ نہیں بولنا ہے، ہمیں چوری نہیں کرنا ہے، ہمیں غداری نہیں کرنا ہے، ہمیں گالی نہیں دینا ہے، ہمیں اللہ سے ڈرنا ہے، اللہ کی جہنم سے ڈرنا ہے، اللہ کے قرآن کی تلاوت کرتے رہنا ہے. اللہ کے قرآن کی تلاوت کہیں کی جا رہی ہو تو اسے سننا ہے، احادیث نبوی سنایا جا رہا تو اسے سننا ہے. کیا ہوگا سننے سے؟ کیا ہوگا؟ وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، یہ رب نے قرآن میں فرمایا ہے. وَذَكِّرْ، اور نصیحت کیجئے، فَإِنَّ الذِّكْرَ، بے شک نصیحت کرنا، تنفع المؤمنین، نفع بخش چیز ہے مؤمنین کے لیے. اللہ کے بندو، آج آپ لوگ یہاں آئے ہیں الحمدللہ، یہاں بیٹھے ہیں، اللہ کے قرآن کی آیتوں کو سنیں، اس کا ترجمہ سنیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں سنیں، اس کا ترجمہ سنیں، اس کی تفسیر سنیں، آپ کو نیکیاں ملی. جانتے ہو آپ لوگ، نیکیاں ملی ہیں، ایسا بیٹھنے سے نیکیاں ملتی ہیں، یہ اللہ کا کلام سننے سے رحمت حاصل ہوتی ہے. اللہ کے بندو، 2674 صحیح مسلم کے مطابق کہہ رہا ہوں کہ بندوں کو نیکیاں ملتے ہیں. میں نے آپ کو ہدایت کی طرف بلایا آج، یہ سنا کر احادیث اور آیت قرآن، مجھے نیکی ملی. اب آپ لوگ یہ سن کر جو سبق آپ کو ملا ہے، یہ سننے سے بھی آپ کو اجر ملے گا اور رحمت بھی حاصل ہوگی، کیونکہ رب نے کہا وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، اور جب کبھی قرآت کی جائے قرآن کی تو چپ رہو اور غور سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. قرآن کی جتنی بھی آیتیں ہیں آپ لوگ خاموشی سے سنیں، انشاءاللہ امید ہے کہ یہاں پر رحمت اللہ کی نازل ہوئی ہے. اور پھر اب آپ لوگ یہاں سے اٹھ کر جا کر جو آج سبق یہ ملا، خود اس پر عمل کرتے ہوئے اور بھائیوں تک بھی
ये असबाक सुनाएंगे तो आपको भी अजर मिलेगा, इंशाअल्लाह मिलेगा। सही मुस्लिम हदीस नंबर 2674 नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। ये ईमान है हमारा। अल्लाह के बंदो, मुनाफिकाना सिफात अगर हमारे अंदर है तो उसे निकाल फेंको। अल्लाह के बंदो, नमाजों की पाबंदी करो। अल्लाह के नबी के दौर में मुनाफिकीन नमाजें पढ़ने इसलिए आते थे क्योंकि उनके मालूम था कि नमाज नहीं अदा करेंगे तो काफिर कहलाए जाएंगे, इसलिए नमाज में खड़े होते थे। और सही मुस्लिम, सही बुखारी हदीस नंबर 657, सही बुखारी हदीस नंबर 657 क्या है? अस्खलुस्सला, यह हदीस इस तरीके से है, अस्खलुस्सला अलल मुनाफिकीन सलातुल इशा व सलातुल फज्र, एक हदीस है, लेकिन सही बुखारी हदीस नंबर 657 जो सुना है उसमें अल्फाज ये है, लैस सलातुन अस्कल अलल मुनाफिकीन मिन अल फज्र वल इशा। अल्फाज ये है, मायना सेम है। क्या है मायना? मुनाफिकीन पर भारी गुजरने वाली नमाज नमाज इशा और नमाज फज्र है। मुनाफिकीन पर यह नमाज भारी गुजरती थी, क्यों? नींद का वक्त है ना, सोने का वक्त है। अल्लाह के बंदो, हर नमाज की हिफाजत कीजिए। नमाज की हिफाजत करने वाला मोमिन है। सूरे मोमिनून में अल्लाह ने सिफत बयान कर दिया मोमिन की। अल्लाह के बंदो, नमाजों की पाबंदी जो बंदा करेगा और फिर ऐसे मजालिस में जो इल्म हासिल करता रहेगा वो गुनाहों से दूर जाएगा, वो नेकी के करीब आएगा। तो वो किसके करीब हो रहा है? दरअसल जन्नत के करीब हो रहा है। किसके करीब हो रहा है? जन्नत के करीब हो रहा है। बंदे अल्लाह के जन्नत में जाना चाहते हैं लेकिन शिर्क भी कर रहे हैं, मुनाफिकत भी कर रहे हैं। धोखा किसको दे रहे हैं? अल्लाह को? हरगिज नहीं, अपने आप को धोखा दे रहे हैं, अपने आप को धोखा दे रहे हैं, अल्लाह को धोखा नहीं दे सकते। और सूरे रात सूरा नंबर 13 की आयत नंबर 11 जो मैंने खुतबा मसनूना में पढ़ा था उसका तर्जुमा सुनाकर उसको समझाकर अपने इस दर्स को यहां पर खत्म करता हूं। इन्नल्लाह ला युगयिरु मा बिकौमिन हत्ता युगयिरु मा बिअन्फुसिहिम। क्या तर्जुमा है इस आयत का? इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, ला युगयिरु मा बिकौमिन, नहीं बदलता उस कौम की हालत को, हत्ता युगयिरु मा बिअन्फुसिहिम, उस वक्त तक जब तक के वो अपने आप की नफ्स को नहीं बदलना चाहे। अल्लाह के पास से हिदायत नहीं आ रही है ना? अल्लाह के पास से हिदायत आएगी तो नमाज पढ़ लेंगे, अल्लाह के पास से हिदायत आएंगी तो जो है ये गुनाह को छोड़ देंगे। ऐसे इंतजार में बैठे रहने वाले को अल्लाह हिदायत नहीं देंगे। बंदा कोशिश करे अपने आप से, इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, नहीं बदलेगा अल्लाह उस कौम की हालत को उस वक्त तक जब तक कि वो अपने आप की नफ्स को नहीं बदलना चाहे। मैं अपने आप को बदलने की कोशिश करूं, मैं अपने आप को गुनाहों से बचाने की कोशिश करूं, कबीरा गुनाह सगीरा गुनाह हर गुनाह से मैं अपने आप को बचाने की कोशिश करूं, नेकी करने की कोशिश करूं, हिदायत तलब करूं अल्लाह से, कहूं अल्लाह से कि अल्लाहुम्मा हदीना फी मन हदैत, अल्लाह रब्बुल आलमीन से हिदायत मांगू, अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह से कहते रहूं अल्लाहुम्मा या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक, अल्लाहुम्मा या मुसर्रिफल कुलूब सर्रिफ कल्बी अला ताअतिक, अल्लाह से कहता रहूं, अल्लाह से कहता रहूं अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुका वल अफाफा वल गिना, अल्लाह से तक्वे का सवाल करूं, अल्लाह से आफियत का सवाल करूं, अल्लाह से गिना का माल का सवाल करूं, कर रहा है, अल्लाह की रहमत नाजिल होगी, अल्लाह उसको हिदायत देंगे, अल्लाह उसको अता करेंगे जो मांग रहा है। अल्लाह के बंदो, अपने आप को तब्दील हम कर लेंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन हम पर अपनी रहमत नाजिल करेंगे। अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे गुनाहों को बख्श दे। हमने हमारी ज़िंदगी में होश संभालने से लेकर अब तक जितने भी कबीरा गुनाह या सगीरा गुनाह किए हैं, अल्लाह हमारे तमाम गुनाहों को हमारे नामे आमाल से मिटा दे, आमीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें तक्वे का लिबास पहनाए, तक्वे के कलिमात हम बोलने वाले बन जाए। अल्लाह हमें मौत इस हालत में दे कि अल्लाह हमसे राजी रहे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे मरीजों को शिफा दे, शिफा ऐसी दे कि बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाए। हमारे घरों में जो लड़कियाँ बिन बिहाई बैठी है,
और रिश्ते नहीं आ रहे हैं, अल्लाह उनके मुत्तकी लड़कों से निकाह करा दे। जो लड़के हैं जिनका निकाह नहीं हुआ है, अल्लाह उनका मुत्तकी लड़कियों से निकाह करा दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें हलाल रोज़ी दे, हराम से बचने वाला बनाए, हमारी मौत तक हम हर हराम किस्म से बचें। अल्लाह ऐसी तौफीक, ऐसा तक्वा हमें अता करे। आमीन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना वफिल आखिरति हसना वकीना अज़ाबन नार। اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا، اللهم يا وهاب، اللهم يا وهاب، اللهم يا وهاب، اللهم نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار، اللهم يا وهاب، اللهم ألبسنا لباس التقوى وألزمنا كلمة التقوى وأمتنا حين ترضى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں ان الفاظ کے ساتھ، اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، کہ اللہ نے مجھے شرک اور بدعات اور خرافات کی دلدل جو بریلویت دیوبندیت ہے وہاں سے نکال کر جماعت حق جماعت اہل حدیث کا فرد بنا دیا، الحمدللہ. توحید اور اتباع سنت کی دولت اللہ نے مجھے نواز دیا، اور اللہ مجھے توفیق دیا کہ میں علم حاصل کرتا رہوں، اور میں اپنے آپ کو طالب علم کہتا ہوں اور یہ کام کر رہا ہوں اللہ کی توفیق سے. اللہ کا فضل ہے، اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں الحمدللہ. اور پھر آپ تمام کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ بڑے سنجیدگی کے ساتھ، بڑے ادب و احترام کے ساتھ یہ درس سنتے رہے الحمدللہ. جو کچھ سنے ہیں اللہ اس پر عمل کی توفیق دے، بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا. اور پھر میں مکتب دعوہ تعیت الجالیات والوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ لوگ مجھے اس لائق سمجھ رہے ہیں کہ میں جب کبھی مکہ آتا ہوں تو وہ لوگ مجھے بلاتے ہیں اور الحمدللہ جو ہے یہاں پر میرا درس رکھواتے ہیں. اللہ ان کو جزائے خیر دے، آمین. اور میں جب کبھی یہاں آتا رہوں گا انشاءاللہ، مجھے امید ہے کہ آپ تمام اسی طریقے سے آتے رہیں گے، اور شرک کے مذمت والے بیانات اور بدعات کے مذمت والے بیانات اور منافقت کے مذمت والے بیانات ہم سے بھی سنیں گے. ہم طالب علم ہیں، اور ہم سے بڑے جو علماء، ہم تو طالب علم ہیں، جو عالم ہیں، جو کبار علماء یہاں پر آتے رہتے ہیں، ان تمام کے دروس میں بھی ایسے آتے رہیں، جمتے رہیں اور علم حاصل کرتے رہیں، یہ امید ہم آپ سے کریں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں نے ایک کتاب لکھا، پہلی مرتبہ اپنی زندگی میں لکھا. کیا بس ایک مقدمہ ترتیب دیا ہوں، آپ لوگ جو ہے وہ لیتے جائیں. Thank you.